بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال سبحانه وتعالى ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها وقال سبحانه وتعالى لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو لطيف خبير. خداوند تبارک و تعالیٰ کے لیے چھٹی صفات ثبوتیہ جس سے خداوند تبارک و تعالیٰ متصف ہے اور یہ صفت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ثابت ہے وہ ہے یہ کہ خداوند تبارک و تعالیٰ مدرک ہے. صفت کا نام ہے ادراک، اور جب اس صفت سے خداوند تبارک و تعالیٰ کو متصف مانا جائے تو کہا جائے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مدرک ہے. یعنی جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے، جو کیفیات ہیں، جو حالات ہیں، جو واقعات ہیں، ان سب کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ درک کرتا ہے. کس کے دل میں کتنی محبت ہے، کس کے دل میں کتنی نفرت ہے، کون سی چیز سرد ہے، کون سی چیز گرم ہے، کون سی چیز سخت ہے، کون سی چیز نرم ہے. اس درک کے لیے خداوند تبارک و تعالیٰ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، نہ اسے ہاتھوں کی ضرورت ہے، نہ کسی اور چیز کی.